बहुत गहरी और हिकमत से भरपूर बात करने लगा हूँ। इस्लामी अकायद व फ़िक्र में भी ये एक बुनियादी उसूल है। हमारे उस्ताद मोहतरम मुफ्ती मोहम्मद इस्माइल साहिब ने भी दौरान सबक इस बात और इस उसूल को हमें इस तरह याद कराया था कि असबाब पर इन्हिसार कुफ्र है। असबाब पर इन्हिसार कुफ्र है, मगर तर्के असबाब भी जिहालत है। मगर असबाब को छोड़ देना भी जिहालत है। पहले इस बात को आप मिसाल से समझ लें, फिर बात को तफसीलन आगे बयान करते हैं। तो इसकी मिसाल यूँ समझ लें कि सीट बेल्ट जो हिफाजत के लिए बांधा जाता है, तो ये हिफाजत के लिए एक सबब है। इसे छोड़ना ये जिहालत है कि सीट बेल्ट नहीं बांधते, हमें हिफाजत की क्या ज़रूरत है, जो होगा अल्लाह की तरफ से होगा, ये कह के इसको छोड़ देना ये एक जिहालत है। सीट बेल्ट बांधने के बाद फिर ये यकीन रखना कि सीट बेल्ट ही मेरी ज़िंदगी का ज़ामिन है, ये बात भी गलत है। इसमें शिर्क की बू है, कुफ्र की बू है, क्योंकि ज़िंदगी और मौत का जो फ़ैसला है वो सिर्फ़ अल्लाह ही के पास है। मतलब ये कि इंसान दुनियावी वसाइल इख्तियार करे, अपने मसाइल में असबाब को इख्तियार करे, असबाब को इस्तेमाल तो करे, लेकिन इन असबाब पर भरोसा और दिली यकीन ना करे। भरोसा और यकीन, जिसको हम तवक्कुल कहते हैं, वो सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह की ज़ात पर हो। भरोसा और दिली यकीन सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह की ज़ात पर हो। इस नज़रिए और तसव्वुर या अकीदा कह लें कि ताईद में कुरान में, अहादीस में बेशुमार आपको दलाइल मिलेंगे। अब इस बात को आप यूँ भी कह सकते हैं, तदबीर करने के बाद तवक्कुल अलल्लाह होना चाहिए। तदबीर के साथ अल्लाह पर भरोसा होना चाहिए। इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह इसको यूँ फरमाते हैं, असबाब का इस्तेमाल हाथों से होना चाहिए और तवक्कुल दिल में होना चाहिए। यानी हाथ काम कर रहे हों लेकिन दिल अल्लाह पाक की तरफ मुतवज्जे हो कि नतीजा अल्लाह ही की तरफ से आएगा। दलाइल तो आपको बहुत से मिलेंगे। मिसाल के तौर पर सूरह यूसुफ में आयत है, तो उसमें हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने बेटों को नसीहत की है, वक़ाल या बनिया ला तदखुलू मिन बाबिन वाहिद वदखुलू मिन अबवाबिन मुतफर्रिक़ा। और कहा याकूब अलैहिस्सलाम ने, ए मेरे बेटो, ना दाखिल होना एक दरवाज़े से और दाखिल होना जुदा जुदा मुख्तलिफ दरवाज़ों से। वमा उगनी अनकुम मिनल्लाहि मिन शई, और मैं नहीं बचा सकता तुमको अल्लाह के सामने किसी चीज़ से। इनिल हुक्मु इल्ला लिल्लाह, नहीं है हुक्म मगर अल्लाह के लिए। यानी हुक्म तो सिर्फ़ अल्लाह ही का है, इसलिए अलैहि तवक्कलतु, उसी पर मैं तवक्कुल करता हूँ, उसी पर मैं भरोसा करता हूँ। व अलैहि फल्यतवक्कलिल मुतवक्किलून, बस चाहिए कि उसी अल्लाह पर भरोसा करें भरोसा करने वाले। अब देखिए, इस आयत में आपको एक नुक्ता मिल रहा है कि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने तदबीर भी बताई है कि अलग अलग दरवाज़ों से जाना है,
اور ساتھ ہی یہ بھی واضح کر دیا کہ اصل طاقت اور اصل فیصلہ اللہ ہی کا ہے۔ اسی طرح سورہ انفال کے اندر ایک آیت آتی ہے، وَأَعِدُّوا لَهُم مَّا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اے ایمان والو، ان کے مقابلے کے لیے، ان کے لیے یعنی ان کے مقابلے کے لیے جہاں تک ہو سکے قوت سے مراد فوجی طاقت، فوجی قوت تیار رکھو، کافروں کے مقابلے کے لیے فوجی طاقت تیار رکھو۔ اب اس آیت میں بھی یہ نقطہ ہے کہ اللہ پاک نے اسباب اختیار کرتے ہوئے تیاری کا حکم دیا ہے، اسباب چھوڑ کر تیاری سے روک کر معجزے اور کرامات کے انتظار کا حکم نہیں دیا۔ اسی طرح حدیث مبارکہ میں آتا ہے، آپ لوگوں نے سن رکھی ہوگی، بہت مشہور حدیث ہے، اونٹ باندھنے والی حدیث، یہ ترمذی شریف کے اندر ہے کہ ایک صحابی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، کیا میں اپنے اونٹ کو چھوڑ دوں اور توکل کروں؟ یعنی ایسے کھلا چھوڑ دوں اور اللہ پہ بھروسہ کروں کہ اللہ ہی حفاظت کرے گا، یا اسے باندھ کر توکل اور بھروسہ کروں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اعقلھا، تو اس کو باندھ دے، وتوکل، پھر بھروسہ کر۔ پہلے تو اسے باندھو، پھر بھروسہ کرو، پھر توکل کرو۔ مطلب یہ کہ اونٹ باندھو ضرور، لیکن بھروسہ ہر صورت اللہ پر ہی کرو، اسباب بھی اختیار کرو، جاہلانہ مزاج میں اسباب کو ترک کر کے چھوڑ دو، ایسا نہ، اور اپنے دل کو کامل طور پر اپنے پالنے والے اللہ کی طرف کر لیں، اسباب بھی اختیار کرو، جاہلانہ مزاج میں اسباب کو ترک نہ کرو، اور اپنے دل کو مکمل طور پر ہر لحاظ سے اپنے پیدا کرنے والے، اپنے پالنے والے اللہ کی طرف کر لیں اور خیر کی امید رکھیں۔ تو اس ساری گفتگو کا خلاصہ کیا ملا آپ لوگوں کو؟ اسباب کو چھوڑنا جہالت ہے اور سنت کے بھی خلاف ہے، اور اسباب کو اختیار کر کے نتیجے کے لیے اللہ پر نظر رکھنا، پھر اس کے بعد تقدیر خیر ہو یا شر من اللہ تعالی، تقدیر خیر اور شر کو اللہ کی جانب سے سمجھنا، یہ اصل ایمان ہے۔ پرندوں سے بھی یہ سبق سیکھیں کہ وہ گھونسلوں میں بیٹھ کر نہیں بلکہ اڑ کر اسباب کی تلاش میں نکلتے ہیں۔ یہ بھی ترمذی شریف کی ایک حدیث ہے کہ اس میں ہے، پرندے صبح خالی پیٹ نکلتے ہیں، یعنی اسباب اختیار کرتے ہیں، نکل پڑتے ہیں، گھونسلوں میں بیٹھے نہیں رہتے، اور شام کو پھر پیٹ بھر کر لوٹتے ہیں۔ تو پرندوں سے بھی یہ ہم سبق حاصل کر سکتے ہیں۔ آخر میں اس جملے کو جو شروع سے ہم پڑھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، تو اس کو دوبارہ میں دہرا دیتا ہوں، تمام ساتھی توجہ سے اس بات کو دیکھیں۔ 2 فقرے تھے، 2 جملے تھے۔ نمبر 1 کیا تھا؟ اسباب پر انحصار کفر ہے، ایک یہ جملہ یاد رکھنا ہے۔ اب کفر کیوں ہے؟ کیونکہ یہ سمجھنا کہ میرا کام، میری محنت یا فلاں دوا نے ہی کیا ہے، میرا جو کام ہوا ہے، فلاں کام ہو گیا ہے، تو وہ میری اپنی محنت سے ہی ہوا ہے یا فلاں دوا نے ہی کیا ہے۔ یہ اللہ پاک کی جو خالقیت کی صفت ہے، اللہ کے پیدا کرنے کی، ہر چیز کو پیدا کرنے کی جو خالق کی ہونے کی صفت ہے، تو اس صفت میں شرک کی، شریک کرنے کی جھلک پیدا ہو رہی ہے۔ اور دوسرا جملہ کیا تھا؟ کہ ترک اسباب جہالت ہے، اسباب کو چھوڑ دینا جہالت ہے، دوسرا جملہ یہ تھا۔
تو یہ کیوں جہالت ہے؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کو دار الاسباب بنایا ہے۔ یہ دنیا اسباب کا